Defense pact between Pakistan, Turkey and Saudi Arabia would unite the three of the region's most influential nations, each bringing distinct strategic strengths. Saudi Arabia, which is rich in oil, is the Arab world's only G20 economy and the custodian of Islam's two holiest cities, Mecca and Medina. Whereas Pakistan is the only nuclear-armed state in the Muslim world. And Turkey, straddling Asia and Europe, feels NATO's second largest military. नाज़रीन, पाकिस्तान ने ईरान में रजीम चेंज की साजिश नाकाम बना दी है। अमेरिका और इसराइल को एक बार फिर लेने के देने पड़ गए हैं। 12 रोज़ा जंग के दौरान भी पाकिस्तान ने ऐन मौके पर इसराइली प्लान तलपट कर दिया था। अब एक बार फिर अमेरिका और इसराइल की सारी इन्वेस्टमेंट बर्बाद हो गई है। दोस्तों, इस वक्त दुनिया एक बार फिर एक खतरनाक मोड़ पर खड़ी है। अमेरिका की बदमाशी और गुंडागर्दी अब किसी से ढकी छुपी नहीं रही। आज अमेरिका खुद एक सुपर पावर कम और ग्रेटर इसराइल का मुहाफिज ज़्यादा दिखाई देता है। ग्रेटर इसराइल प्रोजेक्ट के लिए अमेरिका इस वक्त सियोनी रियासत की प्रॉक्सी बन चुका है। अमेरिका ने ईरान में छेड़छाड़ के बाद खुलकर मुदाखलत शुरू कर दी है। सदर ट्रंप रोज़ाना की बुनियाद पर ईरानी रजीम को धमकियां दे रही है। मशरक़ वस्ता से लेकर एशिया तक हर महाज पर एक ही स्क्रिप्ट चल रहा है: अदम इस्तेहकाम, प्रॉक्सी जंगे और रजीम चेंज। ईरान इस वक्त इस मंसूबे का ताज़ा तरीन शिकार है। 100 से ज़ायद शहरों में मुजाहिरे, कमज़ोर होती इंटेलिजेंस और रियासती रिट को चैलेंज करती हुई सूरत हाल साफ बता रही है कि आग कहीं और से लगाई गई है। सवाल ये नहीं कि ईरान में क्या हो रहा है, ये तो पूरी दुनिया जानती है कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किसकी ईमा पर हो रहा है। $मिलियन सवाल ये है कि क्या अमेरिका रजीम चेंज में कामयाब हो जाएगा और अगला नंबर किसका होगा। अगर अमेरिका और इसराइली क़यादत के बयानात को देखा जाए तो ये कहना मुश्किल नहीं कि अगला हदफ यकीनी तौर पर पाकिस्तान और तुर्किया होगा, और यही वजह है कि पाकिस्तान ने अमेरिका का रजीम चेंज का प्लान उलट दिया। दूसरी तरफ तुर्क क़यादत ने ये गेम समझ लिया है। यही वजह है कि वो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दिफाई माहदे में शामिल होने जा रहा है। ये महज इत्तफाक नहीं बल्कि एक स्ट्रेटजिक रद्द अमल है। जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है तो अमेरिका और इसराइल का हदफ सिर्फ ईरान नहीं बल्कि वो ईरान में घुसकर पाकिस्तान को घेरने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। अगर ईरान में रजीम चेंज हो गई तो पाकिस्तान के लिए बहुत ही मुश्किल सूरत हाल होगी, क्योंकि फिर पाकिस्तान को मशरक़ में भारत, मगरिब में अफ़गानिस्तान और फिर शुमाल मगरिब में ईरान से दबाव का सामना होगा। तीनों तरफ से प्रॉक्सीज पाकिस्तान पर हमलावर हो जाएंगी। यही वजह है कि पाकिस्तान इससे पहले ही अपनी फॉल्ट लाइंस मजबूत कर रहा है। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ फैसला कुन ऑपरेशन किया जा रहा है ताकि आलमी शरपसंदों को किसी किस्म का मौका ना मिल सके। दोस्तों, दुश्मनों की आंखों में पाकिस्तान के खटकने की एक वजह यह भी है कि पाकिस्तान खामोशी से अरबों डॉलर का दिफाई खिलाड़ी बन चुका है। पाकिस्तान न सिर्फ मुआशी तौर पर खुद कफील हो रहा है बल्कि अपने पैरों पर खड़ा हो गया है। लीबिया, आज़रबाईजान, सऊदी अरब, सूडान, इराक, अफ्रीका और एशिया के कई मुमालिक पाकिस्तान के दिफाई साजो सामान के खरीदार बन रहे हैं। इतलात हैं कि पाकिस्तान रवां साल $12 अरब के दिफाई मसनूआत एक्सपोर्ट करने जा रहा है। IMF ने सिर्फ $1 अरब के लिए हमें नाक से लकीरें लगवा दी थी। अब आप खुद अंदाज़ा कर लें, जब $12 अरब कौमी ख़जाने में आएंगे तो मईशत कितनी मुस्तहकम और कौम किस कदर खुशहाल हो जाएगी। यही वजह है कि इंडिया से प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया। न सिर्फ अर्नब गोस्वामी बल्कि पालकी शर्मा भी धड़ाधड़ पाकिस्तान मुखालिफ शोज़ करने में मसरूफ़ हैं। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले जिक्र करेंगे मशरक़ वस्ता का। आपको बताएं, वेनेज़ुएला, क्यूबा, कनाडा और ग्रीनलैंड के बाद अमेरिका ने ईरान पर नज़रें जमा रखी हैं। अमरीकी आशीर्वाद से शुरू होने वाले एहतजाजी मुजाहरे तकरीबन 100 से ज़ायद शहरों तक फैल गए हैं। अमेरिका मुजाहिरीन को फुल सपोर्ट कर रहा है। अमेरिकी मीडिया मुसलसल लाइव कवरेज में मसरूफ़ है। अमवात और लाशों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है। मुजाहिरीन के रवैये से मुतल्लिक सवालात उठ रहे हैं, क्योंकि अगर उन्हें ईरानी हुकूमत से मसला है तो वो एहतजाज ज़रूर करें। लेकिन ये कैसे लोग हैं जो कासिम सलमानी के मुजस्मे गिरा रहे हैं, मसाजिद को आग लगा रहे हैं, अस्पतालों पर हमले कर रहे हैं, एम्बुलेंसेस जला रहे हैं? इस सब पर उनकी क्या दुश्मनी है? दूसरी तरफ इस एहतजाज ने ईरान के अंदरूनी निज़ामों की खामियों को एक बार फिर बेनकाब कर दिया। ईरानी इंटेलिजेंस की नाकामी भी सामने है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को धमकी दी है कि वो बड़ी मुसीबत में फंस गई है। अगर ईरानी रजीम ने अपने शहरियों को मारा तो हम कार्रवाई करेंगे। ट्रंप ने आयतुल्लाह खामनेई को मुखातिब करते हुए धमकी दी कि अगर उन्होंने माजी की तरह अपने लोगों को मारना शुरू किया तो हम उन्हें ऐसी शिद्दत से मारेंगे कि उन्हें बहुत तकलीफ होगी। ट्रंप का कहना था कि हम अपने मफादात के लिए दुनिया के किसी भी मुल्क में कार्रवाई का हक रखते हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई ने सदर ट्रंप को जवाब देते हुए कहा
کہ وہ اپنے ملک کے مسائل پر توجہ دیں۔ آیت اللہ خامنئی نے کہا، امریکہ کے ہاتھ ایرانیوں کے خون سے رنگے ہیں۔ کچھ فسادی عوام املاک کو نقصان پہنچا کر ٹرمپ کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں واضح کیا کہ ایران کرائے کے فوجیوں کو برداشت نہیں کرے گا۔ ایران نے امریکی دھمکیوں اور مداخلت کے معاملے پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو خط لکھ دیا ہے۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل نمائندے امیر سعید ایروانی نے سلامتی کونسل کے نام ایک خط میں امریکہ پر ایران میں بے امنی اور پرتشدد کارروائیوں کو ہوا دینے کا الزام لگایا ہے۔ ایران میں ہونے والے مظاہرے اور احتجاج میں حیران کن بات یہ ہے کہ ایران وہ ملک ہے جس کی تقریباً 90% آبادی امریکہ کو دنیا کا سب سے بڑا شیطان مانتی تھی۔ اب اسی ایران میں 90% آبادی امریکہ کو نجات دہندہ مانتی اور اسے مدد کے لیے بلا رہی ہے۔ شہر شہر دیواریں پوسٹروں سے بھر گئی ہیں کہ انکل جی کب آؤ گے۔ مبصرین کہتے ہیں یہ مظاہرے اور ہنگامے 2022 کے ہنگاموں کی شدت کو ابھی نہیں پہنچے، لیکن ایرانی نظام کے لیے اس سے زیادہ خطرناک ہیں۔ شاہی ایران کے بیٹی کی تصویریں دیواروں پر لگی ہیں اور کسی زمانے میں بے پناہ طاقت رکھنے والے جاسوسی نظام کو اب پتہ ہی نہیں چل رہا کہ دیواریں ان پوسٹروں سے کیسے بھر گئی ہیں۔ بہت سے مقامات پر جھڑپوں کے بعد ایرانی فورسز میدان چھوڑ رہی ہیں۔ مغربی میڈیا مسلسل دعوے کر رہا ہے کہ 31 جنوری سے پہلے ہی ایران پر امریکہ یا اسرائیل یا دونوں کی طرف سے حملہ ہو جائے گا، پھر امریکہ اور اسرائیل کی من مرضی کی حکومت آئے گی۔ اگر زمینی حقیقت کو دیکھا جائے تو لگتا نہیں کہ فی الحال رجیم چینج ہوگی۔ ایسا ہونا ہوتا تو ایرانی بلوچستان میں زبردست آگ لگی ہوتی۔ وہاں ایسا کچھ نہیں، بلکہ سنی علماء خامنئی کے حق میں بیانات جاری کر رہی ہیں، اور پوری دنیا جانتی ہے کہ بلوچستان کے سنی علماء کس اسلامی ملک کے زیر اثر ہیں۔ پڑوسی عرب ملک بھی ایران میں ایسی کوئی تبدیلی نہیں چاہتے جو مغربی جمہوریت کی طرف لے جائے یا مستقل بدامنی اور خانہ جنگی کی شکل اختیار کر لے۔ ترکی بھی ایران میں خانہ جنگی اور پرتشدد مزاحمت، دہشت گردانہ حملوں کا تسلسل نہیں چاہتے۔ خود امریکہ سمیت مغربی طاقتیں اور خاص طور پر چین خطے میں اپنے مفادات کو خطرے میں ڈالنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ ہاں، البتہ ان مظاہروں سے کچھ بنیادی نوعیت کی تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ ولایت فقیہ کے اختیارات میں کمی، سیاسی اصلاحات اور جوہری معاملے میں لچک جو پابندیوں کے خاتمے یا نرمی اور اس کے نتیجے میں معیشت کی بہتری پر ختم ہوں گے۔ جہاں تک امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ترکیہ پر حملے کا تعلق ہے تو ترکیہ نے اس کی تیاری شروع کر دی ہے۔ ترکیہ نے پاکستان اور سعودی عرب کے دفاعی اتحاد میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کر دی ہے۔ غیر ملکی میڈیا ادارے بلومبرگ نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان ترکیہ اور سعودی عرب کے دفاعی اتحاد سے مشرق وسطی اور اس سے بہت آگے تک طاقت کا توازن تبدیل ہو جائے گا۔ پاکستان اور سعودی عرب نے گزشتہ برس مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کیے تھے، جس کے تحت یہ طے پایا تھا کہ کسی ایک ملک کے خلاف جارحیت دونوں ملکوں کے خلاف جارحیت تصور کی جائے گی۔ ترکیہ بھی اس لیے اس میں شامل ہونا چاہتا ہے تاکہ اسرائیل یا امریکہ کے ممکنہ حملے کے خلاف اپنا بچاؤ کر سکے۔ اب چین اور روس کو بھی کھل کر سامنے آنا ہوگا، ورنہ امریکہ دنیا میں طاقت کا توازن یکسر بدل کر رکھ دے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں پاکستان کی جانب سے دفاعی مصنوعات کی برآمد کی۔ سینئر صحافی اور اینکر پرسن حامد میر نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان رواں سال $12.5 ارب کا اسلحہ فروخت کرنے جا رہا ہے، جس کی تفصیلات یہ ہیں کہ $4 ارب 60 کروڑ کا اسلحہ لیبیا خریدے گا، $4 ارب 50 کروڑ کا اسلحہ آذربائیجان کو فروخت کیا جائے گا، سعودی عرب $2 ارب کا قرض JF-17 تھنڈر خرید کر معاہدے میں تبدیل کر دے گا، $1 ارب 50 کروڑ کا اسلحہ سوڈان خرید رہا ہے، عراق کو $66 کروڑ 40 لاکھ کا اسلحہ فروخت ہوگا، جبکہ زمبابوے $1 کروڑ کا اسلحہ خریدے گا۔ ان کے علاوہ بنگلہ دیش، میانمار، نائجیریا، مراکش اور ترکیہ بھی پاکستان سے اسلحہ خریدیں گے۔ پاکستان کی جانب سے اسلحہ اور ہتھیاروں کی فروخت کی خبروں پر انڈیا میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ پہلے آپ پالکی شرما کا یہ کلپ دیکھیں۔ The eternal beggar is trying to be a global power. I'm talking about Pakistan. For years, their destiny was clear. A failed democracy, a failed economy, and a failed military. But Islamabad is eyeing a desperate makeover. And their biggest bet? آپ نے دیکھا کیسے انڈین اینکر پاکستان کو بیکاری ہونے کے طعنے بھی دے رہے ہیں اور ساتھ ساتھ واویلا بھی کر رہے ہیں کہ پاکستان کیوں اربوں ڈالر کا اسلحہ فروخت کر رہا ہے۔ دراصل انڈیا کو تکلیف یہ ہے اور وہ جانتے ہیں اگر پاکستانی معیشت اپنے پیروں پر کھڑی ہو گئی اور ملک مستحکم ہو گیا تو پھر انڈیا کی تمام پراکسیز جنہیں وہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے سب بڑھ جائیں گی۔ ناظرین، آج دنیا نعروں سے نہیں طاقت کے توازن سے چل رہی ہے۔ پاکستان اس وقت کسی کے سہارے نہیں بلکہ اپنی صلاحیت، اپنی اسٹرینتھ اور اپنے فیصلوں پر کھڑا ہے۔
یہی بات کچھ طاقتوں کو سب سے زیادہ ناگوار گزر رہی ہیں۔ جب ایک ملک معاشی طور پر سنبھلنے لگے، دفاعی طور پر مضبوط ہو جائے اور سفارتی محاذ پر اپنی جگہ بنا لے، تو پھر اسے دبانے کے لیے صرف ایک ہی ہتھیار بچتا ہے، پروپیگنڈا، اور بھارت کا گودی میڈیا وہی کر رہا ہے۔